السلام علیکم۔ کھٹے ڈکار کا علاج۔ کھٹے ڈکار کیوں آتے ہیں؟ جانیے ان کو ختم کرنے کے 5 آسان گھریلو ٹپس اور پائیں فوری ریلیف۔ کھانا کھانے کے بعد ہمیں ڈکار آتا ہے اور یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ ہم جو چیز کھاتے ہیں اس کے ساتھ ہوا بھی ہمارے معدے میں جاتی ہے اور وہی پھر ڈکار کی صورت میں خارج ہوتی ہے۔ گیسٹرک آف میانامی ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ ہمارے کھانے کے ساتھ 15 کیوبک سینٹی میٹر ہوا بھی پیٹ کے اندر جاتی ہے اور معدہ ہوا کی اتنی بڑی مقدار کو اندر نہیں رکھ سکتا، اس لیے ہوا منہ کے راستے ڈکار کی صورت میں واپس پلٹ جاتی ہے۔ کبھی ڈکار کم اور کبھی زیادہ آتے ہیں۔ اکثر اوقات زیادہ ڈکار پیٹ خراب ہونے کی وجہ سے آتے ہیں، کیونکہ پیٹ کھانے کو ہضم نہیں کر رہا ہوتا اور وہ معدہ کھانے سے اتنا بھر چکا ہوتا ہے کہ اب ہوا کا اندر گزر مشکل ہو جاتا ہے اور یوں ڈکار آتے ہیں۔ ایسی صورت میں کھٹے ڈکار بھی آتے ہیں، جس کی وجہ اکثر لوگوں کو متلی اور کے بھی آنے لگتی ہے۔ کھٹے ڈکار کیوں آتے ہیں؟ ماہرین بتاتے ہیں کہ تیزابیت کی وجہ سے مائع منہ کی طرف آتے ہوئے اپنے ساتھ ہوا بھی لاتا ہے۔ ڈکاروں کی زیادہ تعداد کی ایک اور وجہ ہماری چھوٹی آنت میں بیکٹیریا کی مقدار کا بڑھنا اور کھٹے ڈکاروں کا آنا ہے۔ گھریلو ٹپس۔ پودینے کی چائے۔ کھٹے ڈکار آنے کی صورت میں آپ پودینے کی چائے بنا کر استعمال کریں، لیکن اس میں چینی نہ ڈالیں۔ آپ کو کالا نمک ڈال کر پی لیں۔ 15 منٹ تک آپ کی زبان کا ذائقہ خراب رہے گا، مگر اس کے بعد کھٹی ڈکاروں کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ لیمو تیزابیت کو دور کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کا رس پئیں یا پھر اس کو چھلکوں سمیت چبا کر کھائیں۔ یہ دونوں طرح فائدہ مند ہے۔ اس سے نہ صرف آپ کے معدے میں جلن ختم ہوگی بلکہ کھانا بھی جلدی ہی ہضم ہو جائے گا۔ پیاز کا پانی۔ کھٹے ڈکار آنے کی صورت میں آپ پیاز کے پانی یا اس کے رس کو لیموں کے رس کے ساتھ 2 چمچ پی لیں تو اس سے معدہ جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے اور ممکن ہے کہ بھی ہو جائے، مگر فوری آپ کو ریلیف ملے گا، کیونکہ پیاز کے رس میں تیز اینٹی بیکٹیریل ہے جس کو پینے سے جلدی ہی فائدہ ہوتا ہے۔ اجوائن کے پاؤڈر کو نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کرنے سے پیٹ کے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ آپ بھی اس ٹپ کو استعمال کریں اور کھٹے ڈکاروں سے جان چھڑائیں۔ ادرک ہر مسئلے میں ہماری مدد کرتی ہے۔ کھٹے ڈکار آئیں تو ادرک کا ایک ٹکڑا کچھ دیر منہ میں رکھنے کے بعد چبا کر کھائیں۔ اس سے جسم سے فاضل مادوں کا اخراج بھی جلدی ہوگا اور جسم کو طاقت بھی ملے گی۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوئی ہو تو پلیز لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔